میں ان بھائیوں سے بات کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنے بال کٹوا لیے چاروں طرف سے اور بیچ میں ہٹا دیا. اپنے بال چاروں طرف سے کٹوا لیے اور بیچ میں اٹھا دیا, یہ کاہے اٹھائے ہوا بھائی؟ حدیث کے اندر منع ہے. حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5920. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, ینہا عن القضع, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا سے منع فرمایا. قضا کا مطلب ہے کچھ بال کاٹ دیا جائے, کچھ کو چھوڑ دیا جائے. آج کل تو ماں خود ہی لے جا کے کٹواتی ہے, میرا بیٹا اس کٹ کو کاٹے گا, ارے میرے بیٹے کا ایسا کاٹو. اب کاٹنے کے اندر بھی کاٹ ہے, وہ کیسے پورا نشان لگا لگا کے کٹ مار رہے ہیں, اب پورے جتنے کا کٹا ہوا سب کا پورا وہاں رکھا, ایسے کٹ مارنا کہ ایسے کٹ مارنا, یہ ہیرو کا کٹ مارنا کہ اس کا کٹ مارنا, سب کٹوا رہے ہیں. کٹواتے رہیے مولوی صاحب کا کہیں, لیکن جو منع ہے وہ منع ہے بھائی.